बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौमी भाई आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, हम वेलकम कर रहे हैं आपको सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद, जो कि रावलपिंडी में मौजूद है जनाब। और शहर इक़्तिदार के साथ जुड़वा होने का इसको ये भी एजाज़ हासिल है कि कोई भी चीज़ जब अनाउंस होती है तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाती है। जैसा कि रिसेंटली जो ऐलान हुआ कि जी 10 किलो का जो आटे का थैला है वो रमज़ान के बाद अब उसकी कीमत जो है वो 490 रुपये हो गई। तो सबसे पहले सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद में बिस्मिल्लाह जनरल स्टोर, हाजी करियाना स्टोर इनके पास सबसे पहले पहुंच गया और वाफर मिकदार में जो है वो भी आपको मिलेगा। और जहां तक मौजूदा हालात की अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी दूसरे इलाकों से ज़्यादातर लोग शहर इक़्तिदार के नज़दीक रहना पसंद करते हैं। उसकी वजह ये होती है कि जो भी नई ऑफ़र आती है वो हर मिनट के जो रेट्स हैं वो तब्दील होते हैं। जैसा कि इम्पोर्टेड चीज़ों के ऊपर जो है वो बैन किया गया, पाबंदी कर दी गई, तो सबसे पहले जो इसका इतलाक़ होता है वो शहर इक़्तिदार। और चूँकि ये जुड़वां शहर है रावलपिंडी का सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद, तो जहाँ पे आपको हर चीज़ जो है सस्ती मिलेगी। और अब ये जो हैंड बैग आपको सामने नज़र आ रहे हैं तो इसमें जनाब 130 रुपये के हिसाब से बच्चों के बैग जो हैं इनके ऊपर सेल जारी और सारी, ये लूट सेल के हवाले से यहाँ पे जनाब सेल लगाई गई है। और बच्चे जो हैं ये आइसक्रीम को भी इंजॉय करते हुए, सबसे बड़ी बात ये है कि चांद रात की जो शॉपिंग है वो भी जारी और सारी और ज़ोरों के ऊपर। तो डेरी हसनाबाद रावलपिंडी का जो सस्ता बाज़ार है उसमें हम आपको वेलकम कर रहे हैं, खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, आइए हम आपको विज़िट करवाते हैं कि यहाँ पे जो चीज़ें सेल हो रही हैं वो कितनी सस्ती हैं अगर उसका कंपैरिजन दूसरे मार्केट या दूसरे बाज़ार से किया जाए तो आइए हम आपको जनाब विज़िट करवाते हैं और बताते हैं कि यहाँ पे कौन सी चीज़ कितनी सस्ती और सेल में अच्छी क्वालिटी में मिल रही है। ये जनाब सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद का, और यहाँ पे ये जो आपको बैग सामने नज़र आ रहे हैं 130 रुपये के हिसाब से, उसी तरीके से अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो रेडीबान हैं उनके रेट्स भी जो हैं वो दूसरे कंपैरिजन अगर किया जाए दूसरी मार्केट के साथ तो ये काफ़ी सस्ते आपको नज़र आएंगे। इसमें देखा जाए तो ये जनाब ये आपके सामने डेरी हसनाबाद का बोर्ड, उसमें ये अगर तरबूज आपके सामने नज़र आ रहा है तो 25 और 30, ये वाला तरबूज जो है 30 रुपये पर केजी के हिसाब से जनाब बेहतरीन तरबूज जो है, गर्मी का दुश्मन। और ये अल्लाह की तरफ से एक स्पेशल ख़ास नेमत है कि अल्लाह ने जैसे जैसे मौसम बनाए तो उसके तोड़ के लिए भी चीज़ें ऐसे पैदा कर दी। जिस तरीके से अब गर्मी चूँकि ज़ोरों पर है, तो जब गर्मी ज़ोरों पे होती है तो साथ ही तरबूज जो है वो मार्केट में आ जाता है। और इसको अगर आप खाएं या इसका शरबत बना के पिएँ तो सोने पे सुहागा हो जाता है। ये वाकई ही गर्मी का दुश्मन है। तो यहाँ पे अगर फ्रूट्स की बात की जाए तो जनाब फ्रूट जो है वो भी बाकियों से काफ़ी सस्ता है। 60 रुपये आजकल जो हमारे
پیچز چل رہے ہیں جناب 60 روپے، اور زیادہ سے زیادہ اس کا 100 روپیہ ریٹ ہے پیچز کا۔ تو اس میں یہ آپ کو ہم دکھاتے چلیں کہ یہ خربوزہ سردہ گرما اور ان کے ریٹس اگر دیکھے جائیں تو 60 اور 70 پر کے جی کے حساب سے۔ تربوز کا ریٹ جو ہے اسپیشلی وہ 30، 25 اور 20 تین ریٹس یہاں پہ چل رہے ہیں۔ اور یہ والا تربوز آپ کے سامنے جو پیک کیا جا رہا ہے یہ ہے جناب 30، نہایت ہی زبردست آفر یہاں پہ جاری و ساری، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ سب سے زیادہ شاپنگ جو ہے وہ سستا بازار ڈیری حسن آباد کو پرائرٹی دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ جناب نہایت ہی خوبصورت بازار، اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہ سستا بازار ڈیری حسن آباد کا علاقہ ہے، جہاں پہ ہر چیز جو ہے وہ دوسروں کی نسبت جو ہے کافی بہتر اور سستی مل رہی ہے۔ اسی لیے ہم اپنے ویور سے بھی یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ ادھر کہیں نزدیک سے آپ کا گزر ہو تو اس موقع سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، کیونکہ سب سے جو مین منڈی ہے اسلام آباد والی پیر بدائی کے ساتھ، تو آپ اگر وہاں تک نہیں آپ کی اپروچ ہو سکتی تو اس کے بعد پھر 22 نمبر چھوٹی منڈی، اس کے بعد راجہ بازار میں ایک چھوٹی منڈی موجود ہے، اور ان کے بعد اس بازار کا نمبر آتا ہے جناب۔ تو راجہ بازار میں اگر جایا جائے تو وہ بھی کافی دور پڑے گا، اس کے بعد 22 نمبر بھی تھوڑا سا ہٹ کے ہے، اور سب سے جو نزدیک ترین بازار ہے اور وہ بھی سستا ترین بازار تو وہ صرف اور صرف ڈیری حسن آباد میں۔ تو یہاں پہ جناب چاند رات کی جو شاپنگ ہے وہ بھی بچے زور و شور سے کرتے ہوئے، اور ساتھ ساتھ یہ آئس کریم کو بھی انجوائے کرتے ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ تربوز اور دوسرے فروٹس جیسے کہ خرمانی آج کل زور و شور کے اوپر چل رہی ہے، اور اس کا بھی ریٹ جو ہے وہ 100 اور 120 یہاں پہ چل رہا ہے۔ 60، 70، 80 یہ سردہ گرما کا ریٹ جناب یہاں پہ چل رہا ہے، اور اس کے بعد یہ والا تربوز 30 روپے پر کے جی کے حساب سے۔ چاند رات میں جو ہوتی ہے شاپنگ وہ سب سے زیادہ بچوں کی ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بچے آئس کریم کھاتے ہوئے اس کے ساتھ ساتھ وہ بھی انجوائے کرتے ہوئے پورا اس میں جناب حصہ ڈالتے ہوئے شاپنگ میں، جیسے لیڈیز کی شاپنگ جو ہے وہ تو ہونی ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بچوں نے بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لینا ضروری ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ سب سے پہلے جو ہے وہ آئس کریم کو ترجیح دیتے ہیں، اور یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ بچوں کے جو ہوتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے شوق ہوتے ہیں جناب، اور ان کے یہ جو چھوٹے چھوٹے شوق ہیں وہی پیرنٹس کی جو ہے وہ خوشی کا باعث ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پیرنٹس بھی اس ٹائم کے اوپر، چونکہ رمضان کا مہینہ ہمارے سے گیا، اور اس میں بڑھ چڑھ کے ہر بندے نے کوشش کی اپنی سکت کے مطابق کہ وہ زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا جناب طریقہ کار ہوتا ہے خیرات کرنے کا، زکوٰۃ دینے کا، وہ بھی ایک سونے پہ سہاگا ہوتا ہے، کیونکہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب تک آپ اس کے اوپر تھوڑا بہت کوشش کرتے رہیں گے چلنے کی تو آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوتی رہیں گی۔ اور اس میں تو اگر دیکھا جائے تو ہر چیز میں جو ہے وہ حکمت سے بھری پڑی ہیں جناب، اور
یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ جو لوگ اس کا مطالعہ کر رہے ہیں کہ اسلام جو مذہب ہے وہ کتنا مکمل ضابطہ حیات ہے، کہ کسی بھی چیز کے اوپر جب اسٹڈی کی جاتی ہے تو وہ یہ ماننے کے اوپر مجبور ہو جاتے ہیں جناب۔ تو ہم جناب آپ کو اس کے ساتھ ہی یہاں سے خدا حافظ کہتے ہیں، اور اس امید کے ساتھ کہ آپ ہمارا جو چینل ہے ولیجر نومی آفیشیل کے نام سے آپ اس کو سبسکرائب ضرور کر دیں گے، کیونکہ آپ کے تعاون کے اور آپ کے کوآپریٹ کی وجہ سے ہی ہمارا جو چینل ہے وہ اچھے سے بھاگ رہا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے جناب۔ نومی بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ اینڈ بائے بائے۔